حاضرين من في السلام عليكم. سب سے پہلے میں اس دورانی چشنیوں میں کل فرم سلام علیکم کہ پر مسرت موقع پر دل مبارک بار بار پیش کرتا ہوں اور اس چشن کے وارث ہم سب کے آقا و مولا حضرت امام زمانہ جلالہ تعالیٰ فرجو شریف کی بارگاہ میں نظری صلاح پیش کرتے ہیں. حضرات یقیناً تمہید کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ بنارس ہے. الحمدللہ یہاں شاعری ہوتی بھی ہے اور شاعری کی قدر بھی ہوتی ہے. میں چار مصرعے سے جتنے بھی تمام عاشقان یہاں آج تشریف لائے, چار مصرعے تو ختم, ایک نہیب سی کوشش میں حاضر کرتا ہوں. الحمدللہ عزاداری چتوار کے معرفت سے یہ پروگرام ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے, لائیو آپ حضرات دیکھ رہے ہیں. ملاحظہ کریں خاص طور سے خاتم صبر کے الماس تیرے ہوتے ہوئے. اگر تیسرا چوتھا مصرع آپ تک پہنچ جائے تو انشاءاللہ ہاتھوں کو اٹھا کے بیداری کا ثبوت دیں گے. انشاءاللہ سنائیں سنائیں. خاتم صبر کے الماس تیرے ہوتے ہوئے. خاتم صبر کے الماس تیرے اس کے عکاس تیرے ہوتے ہوئے. فخر الیاس کے عکاس تیرے چھین سکتا ہی نہیں
جو کام عام گھروں میں غلام کرتے ہیں
علی کے گھر میں فرشتے وہ کام میرے ساتھ ہو جائے ماشاءاللہ جو کام عام گھروں میں غلام کرتے ہیں غلام کرتے ہیں علی کے گھر میں فرشتے وہ کام کرتے ہیں وہ کام